تو سب سے پہلا جو جائزہ ہمیں لینا ہے کہ محبت کی رسالت پر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یقین ہے، یقین، تصدیق تو ہم کرتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں، لیکن یقین، جس یقین کا نتیجہ یہ نکلے کہ پھر نفس کے سارے تقاضے نیچے ہو جائیں اور حضور کی لائی ہوئی ہدایت، حضور کی لائی ہوئی شریعت پالک ہو جائے۔ نمبر دو فرمایا وعزروہو، ان کی تعظیم کریں، آپ کی جناب میں کوئی گستاخی ہو جائے ایمان کے لالے پڑ جائیں گے اور آخرت برباد ہو جائے گی۔ اس تعظیم میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ دیکھیے سورہ حجرات میں ابتدائی حصے میں تفصیل سے کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے ایمان کے دعوے داروں، کبھی اپنی آواز کو رسول کی آواز سے بلند تر نہ کر دینا، مبادہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے۔ میں نے کوئی گناہ کبیرہ تو نہیں کیا ہے، میں نے کوئی کفر تو نہیں کیا ہے، بس یہی ہوا نا کہ حضور کی آواز کے مقابلے میں اپنی آواز کو اونچا کر دیا۔ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، بلند آواز سے جیسے آپس میں باتیں کر لیتے ہو ایسے کبھی بات نہ کر بیٹھنا۔ ان تحبط اعمالکم، کہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں، اکارت چلے جائیں، ختم ہو جائیں۔ وانتم لا تعلمون، تمہیں احساس بھی نہ ہو کہ ساری پونجی لٹ گئی۔ اس آیت کا ہم پر اطلاق کیسے ہوگا؟ کبھی سوچا؟ صحابہ کرام تو یقیناً اس کے مخاطب اول تھے، ہم پر کیسے؟ اگر ہماری گفتگو ہو رہی ہو، بحث ہو رہی ہو، میں کچھ کہہ رہا ہوں، آپ کچھ کہہ رہے ہیں، لیکن کوئی کہہ دے حضور نے یوں فرمایا ہے، فوراً چپ ہو جاؤ۔ اب اگر کہا نہیں میرا خیال یہ، اب گویا کہ یہ حضور کی آواز سے آپ نے اپنی آواز اونچی کر، اپنا فکر، اپنا فلسفہ، اپنا فہم، اپنی سوچ، اپنی عقل، ہاں بعد میں تحقیق کر لو یہ جو کہا تھا کہ حضور نے فرمایا، فرمایا بھی ہے کہ نہیں ہے، حدیث صحیح ہے کہ نہیں ہے، مستند ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس وقت آواز بند کر لینا لازم ہوگا کہ اس کے بعد اقول نہیں کہہ سکتا میں یہ کہتا ہوں۔ اس کا تو مطلب یہ کہ آپ بد مقابل بن کر رسول کے آ رہے ہیں۔ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ صحابہ کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ حضور کی محفل میں ایسے بیٹھے ہوتے تھے ساکت و صامت، جیسے کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں اور انہیں اندیشہ ہے کہ ذرا سا بھی ہلیں گے تو پرندہ اڑ جائے گا۔ اس قدر ادب۔ حضور صحابہ سے سوال کرتے تھے اور یہ آپ کا طریقہ تھا تعلیم کا، کہ پہلے ایک سوال سامنے لایا جائے تاکہ ان کا ذہن کھلے، سوچیں خود بھی، یہ تعلیم کا بہترین طریقہ ہے۔ اس کے بعد ہوتا کیا تھا، جواب نہیں دیتے تھے، اللہ و رسولہ عالم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں، پھر اگر دوبارہ آپ پوچھتے تھے تو جو بھی سمجھ میں آتا تھا کہتے تھے۔ مجھے یاد آ رہی ہے ایک حدیث، اور اچھا ہے کہ وہ آپ سن لیں، اس لیے کہ عام شکایت یہ ہے کہ مذہبی لوگ معاملات میں اچھے نہیں ہوتے، مسجدیں بنوائیں گے، مسجدوں میں قالین بچھوائیں گے، وہاں پر فانوس لگوائیں گے، سب کچھ کریں گے، مدرسوں کی خدمت کریں گے، علماء کی خدمت کریں گے، لیکن معاملات، تجارت، کاروبار، بین الانسانی تعلقات عام شکایت ہے، اس کی وہ پرواہ نہیں کرتے، حقوق و لباد کا لحاظ نہیں۔ تو حضور نے ایک مرتبہ پوچھا صحابہ سے اتدرون من المفلس، تم جانتے ہو مفلس کون ہوتا؟ صحابہ نے جواب دیا المفلس عندنا من لا درہم لہ ولا دینارا،
हुजूर हम उस शख्स को मुफलिस समझते हैं जिसके पास दिरहम और दीनार नहीं है। हम कहेंगे रुपया पैसा नहीं है। फरमाया नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो होगा जो बहुत सी नमाजें लेकर आएगा, बहुत से रोजे लेकर आएगा, बहुत से हज लेकर आएगा, बहुत से उम्रे लेकर आएगा, लेकिन उसके साथ ही कदशतम हाजा फला शख्स को गाली दी थी, वह अकला माल हाजा फला शख्स का माल खा लिया था, फला शख्स पर तोहमत लगाई थी। अब वो सारे दावेदार आ जाएंगे, अल्लाह इसने मेरे साथ ये किया, ठीक है भाई इसकी नमाजें तुम ले जाओ, और तो कुछ है नहीं, कोई करेंसी तो है नहीं वहां, ना डॉलर है ना यूरो है, कुछ भी नहीं, आमाल की करेंसी है देखी तुम ले जाओ। कोई और दावेदार आया रोजा वो ले गया, उसके पास कुछ नहीं रहा, दावेदार अब भी बाकी है। अब उनके गुनाह जो है इसके हिसाब में पड़ने शुरू हो जाएंगे, यहां तक कि दूसरों के गुनाहों के बोझ तले दबकर वो जहन्नम में झोंक दिया। ये मुफलिस। तो ये अंदाज था हुजूर का समझाने का, पढ़ाने का, फितरी तरीके तालीम। तो फल्लज़ीन आमनू बिही वअज़्ज़रू हो, तो वो लोग जो ईमान लाए उन पर और जिन्होंने उनकी ताज़ीम का हक अदा किया।